अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बातचीत में आपका मेज़बान मुजीबुर रहमान साहिल आज के सीरत उन नबी के हवाले से स्पेशल प्रोग्राम में आपके सामने हाजिर है। और आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत है वो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। आपने बहुत ज़्यादा मज़हब के हवाले से, दीन के हवाले से काम किया। इसके अलावा इस्लामिया कुरान अकेडमी के डायरेक्टर है। उनके यहाँ कुरानी तालीमात जो हैं वो बिल्कुल फ्री दी जाती हैं। इसके अलावा आप पाइनर कॉलेज ऑफ एडवांस स्टडीज़ में भी अपने सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हैं। तो आपके साथ आज जिस शख्सियत का तारुफ है वो आपके साथ पेश किया जा रहा है, वो है डॉक्टर सुहेल खान साहब। तो उनके साथ आज बात करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के हवाले से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा इंसानियत के लिए कितनी अहम है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से हमें क्या सबक मिलता है। आज के इस प्रोग्राम में हम स्पेशल गुफ्तगू करेंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के जो चीदा मौज़ूआत हैं उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। जनाब, सबसे पहले तो डॉक्टर सुहेल खान साहब, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। हम ममनून हैं कि आप हमारे पास प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और आपको चैनल की तरफ से खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं जनाब मुजीबुर रहमान साहिल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से गुफ्तगू करने का मौका दिया और मैं चैनल का भी शुक्रिया अदा करने का मजाज हूँ कि उन्होंने भी जो है वो मौका दिया। जी सर, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए और आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। मेरी दिलीना ख्वाहिश थी कि आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने ताकि लोग जो हैं वो आपकी गुफ्तगू से, आपके इल्म से फ़ायदा उठा सकें। और मैं तो हमेशा ये चाहूँगा कि जब कभी आपके पास वक्त हो तो आप ज़रूर ये हमें वक्त दिया करें। तो आज का जो टॉपिक है जिसकी मैं क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो महीना है रबीउल अव्वल का, तो उस हवाले से हम प्रोग्राम जो है उसको लेके चलेंगे। तो डॉक्टर साहब, आप ये बताइए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उससे मुसलमान सबक हासिल करते हैं, क्या ये पूरे वर्ल्ड के लिए सबक है इसमें से, या ये मतलब सिर्फ मुसलमानों के लिए है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सिर्फ अरब के लिए नहीं, सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, बल्कि सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर मबूस फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से पहले हम ज़रा अरब के और गिरदो नवा के हालात देखते हैं तो उस वक़्त हर तरफ जो है वो बेराह रवी आम है। ना सियासी ज़िंदगी है, ना मजहबी है, ना माशी है, ना माशरती है। हर लिहाज से मुआशरा जो है वो जंगल नज़ीर मुआशरा नज़र आ रहा है। शिरक हर सू फैला हुआ है। अल्लाह ही के घर में गैरुल्लाह बुतों की पूजा हो रही है और बच्चियों को जिंदा दरगोर किया जा रहा है। औरत के साथ बुरा सलूक किया जा रहा है, उसे डिग्रेड किया जा रहा है। छोटी छोटी बात पर बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ, हत्ता कि नस्ल ख़त्म हो जाती है, लड़ाई ख़त्म नहीं होती। और इसी तरह बेराह रवी, जुआ, सूद, ज़िना आम है। हर तरफ जो है गुमराही, तारीकी फैली हुई है। इस दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने मबूस फरमाया तो वो मुआशरा जो जंगल नज़ीर मुआशरा था वो मुआशरा जन्नत नज़ीर मुआशरा बन गया। जी बिल्कुल, मुआशरा जो जंगल नज़ीर था वो जन्नत नज़ीर बन गया। आपने बड़ी अच्छी बात की है। लेकिन डॉक्टर साहब, यहाँ पे एक और सवाल पैदा होता है जो आपने ज़माना जाहिलियत के बारे में अभी बताया, जो 100 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबूस होने से पहले के 100 साल हैं, उनमें बिल्कुल इसी तरह था। लेकिन ये आया कि ये अरब के हालात है या पूरे वर्ल्ड में बिल्कुल इसी तरह के कुछ हालात है? अरब के नहीं बल्कि तमाम जो है पूरी दुनिया के ये हालात थे। मज़हब जो है वो अपनी असलियत खो बैठा था। हर मज़हब जो है इल्हामी है, गैर इल्हामी है, वो अपने असल पर कायम न था। उसकी सूरत हाल जो है बदल चुकी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो मुक़द्दस किताब अता की
اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی کتابوں کی بھی حفاظت کی، پہلے دین کی بھی حفاظت کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں جہاں غلط فہمیاں پیدا ہو گئی تھی اس کتاب کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس غلط فہمیوں کو دور کیا۔ تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف عرب کے حالات درست کرنے نہیں بلکہ پوری دنیا کے حالات درست کرنے کے لیے مبعوث ہوئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کم عمر میں تھوڑے سے عرصے میں صرف 23 سال کے عرصے میں پوری دنیا کے لیے ایسا درد چھوڑا کہ آج پوری دنیا میں امن و سکون جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو در گزر پر ہے۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے بدلہ نہ لیا، ہر ایک کو معاف کیا، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس شہر سے نکالا گیا آپ وہی شہر جو فتح کر رہے ہیں، دنیا میں مثال نہیں ملتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو فتح فرما رہے ہیں، اور عاجزی ان کے ساری اتنی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بالکل جھکے ہوئے ہیں، آقا علیہ السلام کی پیشانی مبارک جو ہے وہ اونٹنی کی گردن سے ٹچ کر رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لا تثریب علیکم اليوم، لوگوں آج کسی کو کچھ نہ کہا جائے گا، سب کے لیے عام معافی ہے۔ جو لوگ ڈرے ہوئے تھے، سہمے ہوئے تھے، اپنے گھروں میں گھس گئے تھے، آقا علیہ السلام نے جب ان کو معاف کیا تو یہ مثال ساری دنیا کے لیے ہے، حکمرانوں کے لیے بھی ہے، طاقتور لوگوں کے لیے بھی ہے کہ اپنے دشمنوں کو طاقتور ہونے کے باوجود کس طرح معاف کرنا ہے۔ تو یہ درس ساری انسانیت کے لیے ہے اور قیامت تک کے لیے ہے۔ بالکل، بے شک میں اکثر اس طرح کی بات کرتا ہوں کہ جہاں کہیں بھی آپ اچھائی اور بھلائی دیکھیں تو آپ سمجھ لیں کہ یہ مدینے سے آئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام جو ہے وہ عالمگیر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا، اور ہماری زندگی کا کوئی بھی جو ایسا پہلو ہے ایسا نہیں ہے کہ جس میں یہ کہا جا سکے کہ اس میں ہماری رہنمائی جو ہے اس کے لیے کچھ موجود نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کو سکھایا، پوری انسانیت کے لیے درس اور سبق جو ہے وہ آپ کی حیات طیبہ سے ملتا ہے۔ یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ جو ہے وہ تو ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، یہ بات قابل تسلیم ہے، دنیا مانتی بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے افکار جو ہیں ان کو باقاعدہ طور پہ اقوام متحدہ کے چارٹر میں بھی شامل کیا ہے۔ تو یہاں پہ اگر ایک اتنی بڑی ہستی جو ہے اس کا ذکر موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری جو لائف ہے اس کا ہمیں ایک نمونہ جو ہے ہمارے پاس موجود ہے جس کو ہم دیکھ کے اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں، تو ایسے میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شکریہ کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ہم اس انداز سے ادا کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود فرمایا ہے کہ میں نے جو ہے ایمان والوں پر احسان عظیم کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ کی صورت میں۔ تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں جو اللہ نے احسان عظیم کیا اس کا شکریہ ایسے ادا کر سکتے ہیں کہ ہم عبادت اللہ کی کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم گزاری ہے، حیات طیبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گزری ہے، ہمیں اس طرح جو ہے گزارنی چاہیے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی شکریہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی شکر گزار بندہ اسی طرح ہی بن سکتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری، حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ اس کی وضاحت کرتے ہیں کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اسی طرح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے نبی ان کو کہہ دیجئے ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اگر تم اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری فرما برداری کرو۔ اس سے کیا ہوگا؟ اللہ سے محبت کرنے والے بن جائیں گے۔ اللہ نے فرمایا نہیں، یحببکم اللہ، اللہ خود تم سے محبت کرے گا، یعنی کہ اللہ کے محبوب ہم بن جائیں گے کیونکہ ہم اس کے محبوب کی پیروی کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک اور بات جو میری سمجھ میں آ رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ میرے ناظرین جو ہیں ان کو بھی کلیئر ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کا اثر ہے، اور نسبت کی وجہ سے کہیں پہ حضرت بلال جو ہیں وہ وہاں پہ غلامی کی زندگی گزار رہے تھے، اس کے بعد وہ مؤذن رسول ہیں اور تمام جو مؤذن ہیں ان کے امام ہیں، تو اس کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت جو ہے اس کا بھی ایک فرق ہے۔ نسبت کا اتنا زیادہ فرق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم متی الساعہ، قیامت کب آئے گی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابی
تجھے قیامت کے آنے کے وقت سے کیا تو نے تیاری کیا کر رکھی ہے؟ وہ ایک دم جو ہے فکر مند ہو گئے اور جواب دیتے آقا علیہ السلام مجھے معلوم نہیں میں نے تیاری کیا کی ہے، لیکن ایک بات پر میری تسلی ہے، وہ یہ ہے کہ میں نے آپ کی محبت تیار کی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو خوش ہو جا، جس کے ساتھ تو محبت کرتا ہے کل قیامت کو اس کے ساتھ ہوگا، تو مجھ سے محبت کرتا ہے، تیری نسبت میرے ساتھ ہے تو کل قیامت کو تو میرے ساتھ ہوگا۔ تو یہ نسبت ہے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت لگائی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی نصیب فرمائیں گے اور معیت بھی نصیب فرمائیں گے۔ ماشاءاللہ، تو یہ تو نسبت جو ہے اس کا مطلب اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ گو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنا، آپ سے محبت کرنا، شاعر کہتے ہیں نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ تو آپ نے یہ بڑا حدیث مبارکہ سے یہ بات جو ہے اس کا مفہوم شعر کا کلیئر کر دیا کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت جو ہے یہ ہمارے لیے راہ نجات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو جاتے ہیں۔ تو ابھی ڈاکٹر صاحب میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا، آپ مجھے یہ بتائیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ جو ہے وہ کتنی اہم ہے ہماری زندگی میں، اس کی کتنی ضرورت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہی اپنائی جائے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سے ایسے فضائل عطا کیے ہیں جو پہلے انبیاء علیہ السلام کو عطا نہیں کیے۔ ان میں سے ایک فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ختم نبوت عطا کی ہے کہ آپ پر نبوت مکمل ہو گئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت اب قیامت تک جاری ہے۔ انبیاء علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک یہ بھی فضیلت دی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ محفوظ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ محفوظ ہے، ساری کی ساری ہمارے سامنے ہے۔ سیرت نگاروں نے مکمل طور پر اسے جو ہے اپنی کتابوں میں محفوظ کر کے آج ہمارے تک پہنچا دیا ہے۔ اگرچہ اس کے پیچھے محنت شاقہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے محنت کی، پھر ان کے شاگرد تابعین نے کی، پھر تبع تابعین نے کی، پھر محدثین نے کی، سیرت نگاروں نے کی، اور بلاخر ہم تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سیرت جو ہے وہ موجود ہے۔ اور سیرت کی سب سے بڑی، سب سے اعلیٰ عرفہ کتاب وہ خود قرآن مجید ہے۔ اما جان حضرت عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک آدمی نے سوال کیا، اما جان مجھے ذرا بتلائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا، عادات کیسی تھی؟ تو اما جان نے فرمایا تو نے قرآن مجید نہیں پڑھا، قرآن مجید ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے، عادات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر پہلی کتاب قرآن مجید ہے۔ پھر اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے آقا علیہ السلام کی سیرت کو اپنا کر محفوظ کیا، اور صحابہ کرام نے لکھ کر بھی کیا، آگے بھی یہ بات چلتی رہی، حتیٰ کہ ہم تک جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ دو طرح پہنچی، ایک عمل کے لحاظ سے اور ایک کتابت کی صورت میں۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ محفوظ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے، اور ختم نبوت کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو، سیرت طیبہ کو اپنانا ضروری ہے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا یہ حصہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنایا جائے، سیرت طیبہ کو اپنایا جائے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک بات سے میں اختلاف کروں گا، آپ نے فرمایا قرآن پاک جو ہے یہ سیرت کی پہلی کتاب ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ سیرت جو ہے وہ اس سے پہلے بھی لکھی گئی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، حتیٰ کہ ویدوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے، آپ کی سیرت ہے، اور جو بھی اچھائیاں وہاں پہ موجود ہیں ان کا جتنی بھی اس سے پہلے کتابیں نازل ہوئی ہیں ان کا ذکر قرآن پاک میں ان کی تصدیق کے ساتھ ہے کہ جو بھی پہلے اس سے اچھائیاں ہیں ان کی تصدیق کرتا ہے قرآن پاک۔ تو لیکن یہ ضرور ہے جو آپ نے بات کی ہے کہ قرآن پاک جو ہے یہ مکمل ایک سیرت کی کتاب ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، وہ تو اولین ہے۔ تو اس سے اگلی بات جو ہے یہ کیا یہ ممکن ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کر سکیں، حالانکہ قرآن پاک جو ہے ایک مکمل اور جامع نسخہ جو ہے وہ موجود ہے، اس کے ہوتے ہوئے
हम उससे बेहतर तो तारीफ नहीं कर सकते। फैसलाबाद के शायरान राशिद आरिफ वो लिखते हैं, मैं जो तौसीफ में कुरान नहीं लिख सकता, कुछ भी लिख दूं मैं तेरी शान नहीं लिख सकता। तो शान जो है वो तो हम अपने तरीके से या अपनी हैसियत के मुताबिक बयान करते हैं, लेकिन सीरत तैयबा जो है वो भी बड़ी ज़रूरी है कि हमारे जो आने वाली नस्लें हैं या हम हैं या हमारे बड़े जो हैं, क्योंकि हर हालत में सीरत तैयबा से रहनुमाई ले सकते हैं। तो सीरत की रहनुमाई लेने के लिए हमें किन किताबों से इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं हम, जिनमें सीरत तैयबा जो है वो मुख्तसरन भी बयान की गई हो और उसमें हमारी ज़िंदगी के लिए तमाम ज़रूरियात जो हैं तकरीबन वो पूरी भी की गई हों। तो ऐसी कौन सी किताबें हैं जिनसे हम रहनुमाई ले सकते हैं और ऐसा भी ना हो कि जैसे लगे मज़हब पढ़ रहे हैं या फ़लसफ़ा पढ़ रहे हैं, बोरिंग भी ना हो, तो ताकि इंटरेस्ट के साथ मेरे स्टूडेंट्स भी पढ़ते रहें, सामीन नाजरीन सारे जो हैं वो भी उससे फ़ायदा हासिल कर सकें। बाद में दोबारा वही दोहराऊंगा कि सबसे पहले सीरत की किताब पढ़ने के लिए वो कुरान मजीद ही है कि ये सबसे आला अरफा किताब है, जैसे मैंने पहले अपनी गुफ्तगू में भी ये अर्ज़ किया है। तो लिहाजा कुरान मजीद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को समझने के लिए सबसे पहली सबसे बड़ी किताब है। इसके अलावा हम चूँकि उर्दू दान हैं, हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा अहम कुतुब है इंतहाई मुख्तसर भी हैं और तफसीलन भी हैं। जो तफसीली किताब है वो अल्लामा शिबली नुमानी की सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत ही प्यारी किताब है, बहुत ही आला किताब है, कॉलेज में यूनिवर्सिटियों के नसाब में शामिल है, हर जगह हर बड़ी लाइब्रेरी में मौजूद है। अगर किसी ने तफसील से पढ़नी हो तो अल्लामा शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह की ये किताब पढ़े। इससे कुछ मुख्तसर जो है वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतुल लिल आलमीन किताब जो है बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही आला है, बहुत ही अरफा है और इसमें मुस्तशरिकीन के बहुत से एतराज़ात के जवाब जो है बड़े दलाइल के साथ दिए गए हैं। और इससे भी मुख्तसर और जामे किताब जो है वो सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी साहब की है। सऊदी अरब ने एक मुकाबला पूरी दुनिया का करवाया सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुतुब का, तो सबसे पहले नंबर पर जो किताब आई वो यही किताब सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी साहब की है, जिसका नाम अर्रहीकुल मख्तूम है। ये किताब अरबी में थी, खुद ही इन्होंने उर्दू में इसका तर्जुमा किया है। इंतहाई सहल है, इंतहाई आसान है, जामे है और इसी तरह जो है समझ में आने वाली है, बोरिंग बिल्कुल नहीं होती, बल्कि आदमी पढ़ता चला जाता है, एक सफ़ा दूसरा सफ़ा, एक चैप्टर दूसरा चैप्टर, मुकम्मल किताब पढ़कर आदमी जो है अपनी आंखों को जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से तर भी करता है, दिल में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को और बढ़ाता है। ऐसे महसूस होता है जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को पढ़ करके वो मक्का में है या मदीना में है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदमों को जो है वो तलाश कर रहा है कि कहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम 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 जमे हैं, आका अलैहिस्सलाम की यहाँ कदम है कि मैं कदम बोसी करूं। ये किताब सबसे आला, सबसे अरफा और आसान तरीन है। बिल्कुल, ये जो सीरत के हवाले से अर्रहीकुल मख्तूम है, इसका मुताला मैंने भी किया है और मुझे वाकई लगता है कि अर्रहीकुल मख्तूम से जब हम गुजर रहे होते हैं तो ऐसे लगता है कि हम एक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और ये बिल्कुल मुख्तसर सी किताब है, 500-600 सफ़ात है इसके, और इसमें सीरत नबी जो है उसको बड़ा जामे अंदाज में बयान किया गया है। शायद मैं एक और बात आपसे कहना चाहूँगा अपने नाजरीन के लिए, क्या आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में से कुछ खाके जो हैं वो मेरे नाजरीन के लिए पेश करें? जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के 4 बड़े हिस्से किए जाते हैं। एक हिस्सा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत से, आका अलैहिस्सलाम की फजीलत अहमियत के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन हालात में कैसे मेहनत शाका करके लोगों को गुमराही से निकाला, ये उस वक्त तक मालूम हो सकता है जब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से पहले के हालात पर हम एक नज़र दौड़ाएं। तो एक किस्सा ये है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से 40 साल का अरसा है। ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कबल वही है। आका अलैहिस्सलाम ने यहाँ जो है बचपन भी गुजारा है, जवानी भी गुजारी है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत भी की है, लोगों के साथ मुआमलात भी किए हैं। आका अलैहिस्सलाम ने खूब इबादत की है, गारे हिरा में जाकर अल्लाह तबारक व तआला की खास इबादत करते। तो ये दूसरा हिस्सा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा का, जो वलादत बासआदत से लेकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 40 साल की उम्र तक है, ऐलान नबूवत तक है और आगाज़ वही तक है।
اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا اہم ترین دور شروع ہوا چاہتا ہے، وہ ہے آغاز وحی، اب اعلان نبوت ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 13 سال لوگوں کو دین کی طرف بلاتے رہے۔ اس 13 سال کے پیریڈ کو دعوتی نقطہ نظر سے جو ہے مکی دور کہا جاتا ہے، یہ دعوتی دور ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دور میں مکہ میں، مکہ کے ارد و نواح اور طائف میں، دیگر علاقوں میں جا جا کر لوگوں کو دین کی طرف بلایا، لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، لوگوں کو ظلم و ستم سے باز جو ہے رکھنے کی کوشش کی، لوگوں کو سمجھایا۔ تو یہ 13 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکی دور ہے۔ اس کے بعد جب ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنے کی اللہ رب العزت نے اجازت دی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اب ہجرت فرما رہے ہیں۔ 53 سال کی عمر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ طیبہ کی طرف جو ہجرت کر رہے ہیں، یہاں سے ایک نیا باب شروع ہوا چاہتا ہے۔ یہ سیرت طیبہ کا چوتھا باب ہے۔ یہ 53 سال سے لے کر 63 سال تک چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب مدینہ طیبہ تشریف فرما ہے۔ مدینہ طیبہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک اسٹیٹ، ریاست عطا کر دی ہے۔ اب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں یہاں پوری دنیا کو رہنمائی فرما رہے ہیں، رحم و کرم اور حسن سلوک کی، اخلاق کی اور دیگر جو ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام امن کی، سکون کی جو ہے وہ یہاں پریکٹیکل جو ہے وہ دعوت دے رہے ہیں۔ گویا مکی دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے اذہان بنائے، لوگوں کے قلوب کو جو ہے وہ پلٹا۔ اب پریکٹیکل لائف جو ہے وہ مدینہ طیبہ کی شروع ہونی چاہتی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے امن کے ساتھ پوری دنیا میں اس سچی دعوت کو پھیلایا۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات شریف تک سیرت الطیبہ کا یہ چوتھا باب جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے۔ جی، تو یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز ہے جو میں اپنے ناظرین کے لیے آپ سے پوچھنا چاہوں گا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیات طیبہ ہے، یہ ساری کی ساری ایک تو ہے نبوت کے بعد کے 23 سال ہیں، اس سے پہلے کے جو 40 سال ہیں، کیا وہ بھی اسوہ حسنہ ہیں؟ جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری حیات مبارکہ اسوہ حسنہ ہے، اس لیے کہ وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی جو 40 سال کی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ڈائریکٹ رہنمائی میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈائریکٹ رہنمائی فرمائی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام شریعت کے مطابق ہی اس وقت چل رہے ہیں کہ اللہ رب العزت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ڈائریکٹ رہنمائی فرما رہے ہیں، اور اس کے بعد اعلان نبوت 40 سال میں ہوا۔ جی، تو یہاں پہ ایک آخری سوال ہے میرے ناظرین کے لیے۔ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ تو اسوہ حسنہ ہوئی ہے، اور یہ جو مطلب ہمارا ماہ ربیع الاول چل رہا ہے، تو ماہ ربیع الاول کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے حوالے سے عالم اسلام کے لیے اور انسانیت کے لیے کیا پیغام ہے؟ جی، ربیع الاول میں ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا یہ ماہ مبارک ہے، اس میں ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنے اذہان اور اپنے قلوب اور اپنے عمل کو چیک کریں کہ آیا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے ہیں جتنی محبت ہمیں اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے۔ کیسی کرنے کا حکم دیا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں سے کوئی شخص بھی اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھ سے اپنے مال، اپنی اولاد، اپنے والدین، تمام لوگوں سے بڑھ کر محبت نہیں کر لیتا۔ تو ہم نے اس مہینے میں یہ اپنے آپ کو چیک بیلنس پر لانا ہے، چیک کرنا ہے کہ آیا ہمارے دل میں اللہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر چیز سے بڑھ کر ہے تو پھر صحیح ہے، اگر کہیں کمی ہے تو ہم نے اس کو پورا کرنا ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو دیکھنا ہے کہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم اتباع میں 100% ہے، 90% ہے، 70% ہے، 50% ہے، یا کہیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت تو نہیں کر رہے۔ تو یہ ماہ مبارک ہمیں جو ہے ایک سوچ دے رہا ہے، فکر دے رہا ہے کہ ہم اپنے پیار کو، اپنی اتباع کو، اپنی محبت کو، اپنی نسبت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چیک کر لیں۔ اگر کہیں کمی کوتاہی ہے تو اس کو اور اوپر لے جائے۔ جیسا کہ رمضان المبارک میں قرآن مجید کے نزول کا مہینہ ہے، ہم بہت زیادہ تلاوت کرتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ ہم نے کتنی تلاوت
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत चेक करनी चाहिए, मोहब्बत चेक करनी चाहिए, अमल सुन्नत के मुताबिक अपने आप को हमें चेक करना चाहिए। अगर तो हमारे जवाब मुस्बत जा रहे हैं तो फिर हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, और अगर कहीं कमी कोताही है उसे पूरा करना चाहिए। अगर हम हर साल ऐसे करें तो यकीन जानिए हमारी कमी भी दूर हो जाए और हमारा मोहब्बत का, इत्तिबा का बैलेंस जो है वो ज्यादा हो और हमारा ये पैमाना जो है और ऊपर चला जाए। तो नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम में हमने दो बातें सीखी हैं। पहली तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा मनाने का कोई एक मखसूस दिन नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा अगर हमारी ज़िंदगी में उतर जाए तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कर रहे हैं और ये जश्न है। और दूसरी चीज़ जो है वो ये है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई दिन, कोई दौर, कोई महीना, कोई ज़माना, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तय्यबा हमारे लिए बेहतरीन नमूना है और पैगाम है। हर दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर गुजरे तो वो दिन है, और एक लम्हा जो है वो गफलत का गुजर जाए तो इसका मतलब है कि वो गाफिल नहीं है, काफ़ी लम्हा गुजर रहा है। हमें चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा को अपने जिस्म जान के साथ उसको अपनाएं, उससे सबक हासिल करें, अपनी ज़िंदगियों को सुन्नत के मुताबिक ढाल लें, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के नक्शे कदम पर चलते हुए कामयाबी और कामरानी तक पहुँच जाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के चार पहलू जो हैं वो आपके सामने डॉक्टर सुहेल खान साहब ने रखे। बातें जितनी करती जाएं उतनी निकलती जाएंगी, क्योंकि ये सीरत जो है इसकी तारीफ़ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ख़त्म होने को नहीं, लेकिन जो प्रोग्राम है इसके वक्त की हुदूद को पेश नज़र रखते हुए आज का जो प्रोग्राम है उसको यहाँ पर इख्तिताम करना पड़ेगा। तो इसके साथ ही मैं अपने नाज़रीन से इजाज़त चाहूँगा, अगले प्रोग्राम के साथ इंशाअल्लाह हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।